26 सफर आखिरी जुमेरात आखिरी मौका। आज जिस घर में ये वजीफा पढ़ा जाएगा इस घर का बच्चा बच्चा दौलतमंद बन जाएगा। खुदारा ये आखिरी मौका जाया मत करना, फिर 1 साल बाद मौका मिलना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 26 सफर आखिरी जुमेरात आखिरी मौका। आज जिस घर में ये वजीफा पढ़ा जाता है इस घर के कोने कोने से गुर्बत और तंगदस्तगी का खात्मा हो जाता है। इस घर का बच्चा बच्चा दौलतमंद बन जाता है। बड़ा ही दिन है। आज जुमेरात सफर का आखिरी दिन है, इसलिए आज इस खास दिन को किसी सूरत जाया मत करना, फिर 1 साल बाद मौका मिलेगा। जो सारी उम्र न मिल सका वो आज मिलेगा। हर दुआ कबूल होगी। जो शख्स किसी भी वजीफे के अंदर आज तक कामयाब नहीं हुआ, जो कहता है कि मेरी दुआओं की कबूलियत नहीं होती, जो कहता है कि मैं वज़ाइफ पढ़ पढ़ कर थक चुका हूँ लेकिन मुझे कोई फायदा नहीं हुआ, आज माह सफर के आखिरी जुमेरात 26 सफर के दिन ये वजीफा पढ़ लो। ये वजीफा पढ़ते ही इस बंदे की हर दुआ की कबूलियत हो जाती है। याद रखिए ये मौका साल में सिर्फ एक बार आता है। माह सफर की 26 तारीख जुमेरात के दिन आपने इस अमल को लाजमी करना है। अगर ये मौका हाथ से निकल गया तो आप पछताएंगे कि काश हमने ये वजीफा 26 सफर आखिरी जुमेरात के दिन पढ़ लिया होता तो आज हमें पछताना ना पड़ता, आज हम भी करोड़ों के मालिक होते। आज जो आपने करना है कर ले, अपने तमाम कामों से फारिग होकर ये वजीफा पढ़ लेना। कैसे हो सकता है कि आप अल्लाह के कलाम को पढ़ें और इसमें असर ना हो? ऐसा कभी नहीं हो सकता, क्योंकि अल्लाह के कलाम में 100% कामयाबी है। बस कमी हमारी जात के अंदर है। आप अपने कीमती वक्त में सिर्फ चंद मिनट अगर इस वीडियो को दे दें तो मैं आपको यकीन दिलाती हूँ कि इंशाअल्लाहुल अजीज आपका कीमती वक्त जाया नहीं जाएगा। छोटी सी ये वीडियो है, आपने करना सिर्फ इतना है कि आपने इस वीडियो को मुकम्मल देखना है। इससे आपको वजीफा पढ़ने का सही तरीका भी आ जाएगा, वजीफा पढ़कर अल्लाह से मांगना भी आ जाएगा। इसलिए मैं आपसे अर्ज कर रही हूँ कि आप कोशिश करके जल्द से जल्द बाकी तमाम बहन भाइयों तक भी इस वीडियो को सवाब की नियत से ज्यादा शेयर करें, क्योंकि अगर ये मौका आपसे निकल गया तो पूरा साल इंतजार करना पड़ेगा। इसलिए आज इस वजीफे को लाजमी कर लें। और बहुत सारे लोग तो वो होंगे जिन तक ये वीडियो ही नहीं पहुंच सकेगी। आज आपके पास पूरा दिन पूरी रात मौजूद है। आज के दिन आपने किसी भी वक्त इस अमल को कर लेना है। हर तरह के मसाइल, हर तरह की परेशानी से, हर तरह के हादसों से अल्लाह पाक की हिफाजत में आ जाएंगे। बहुत से लोग कहते हैं कि सफर के महीने में सफले अमाल होते हैं, जादू जन्नात के असरात होते हैं, आसमान से बलाएं जमीन पर आती हैं, हादसे होते हैं, कारोबार बर्बाद हो जाता है। ऐसी तमाम नहूसतें, तमाम परेशानियां, तमाम नुकसानात, तमाम हादसा से ये वजीफा पढ़ते हैं तो अल्लाह की हिफाजत में आ जाओगे। दूसरा, बैठे बैठे अचानक हालात बदल जाएंगे, एकदम से इतना रिज़्क और दौलत आएगी, एकदम से बेड़े पार हो जाएंगे, किस्मत संवर जाएगी, घर के हालात ठीक हो जाएंगे, बंद कारोबार चल पड़ेगा। जिस दुकान पर गाहक नहीं आता इंशाअल्लाहुल अजीज गाहक आएंगे। आप खुद हैरान हो जाएंगे कि हमने सफर के महीने में आज तक कदर क्यों नहीं की। ये महीना लाखों करोड़ों का मालिक बना देता है। हत्ता कि अगर आपके सामने कोई ताकतवर दुश्मन खड़ा है, आपका कोई काम नामुमकिन हो चुका है, आपकी पहाड़ जितनी रुकावटें बंदिशें हैं सब खत्म हो जाएंगी। वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए आइए आज इस बाबरकत अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ और अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करती रहूंगी। आज 26 सफर जुमेरात के दिन आपको जब जहां जैसे वक्त मिल जाए बावजू होकर मसल्ले पर बैठ जाना है। सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर दरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक आप किसी भी सूरत में पढ़ सकते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या फिर नमाज वाला दरूद इब्राहिमी पढ़ लें तो सबसे बेहतर है। एक बार सवाब की नियत से मेरे साथ भी पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। एक बार दरूद पाक पढ़ने के बाद सबसे पहले नंबर पर खास मकसद की नियत करनी है।
اگر آپ گھر چاہتے ہیں تو گھر مانگ لیں، نئی گاڑی چاہتے ہیں تو گاڑی مانگ لیں، نوکری کے لیے، شادی کے لیے، قرض سے نجات کے لیے پڑھ لیں، یا کسی بھی حادثے سے بچنا چاہتے ہیں تو اس کی نیت سے پڑھ لیں۔ نافرمان اولاد یا نافرمان شوہر کے لیے پڑھ لیں، یا آپ چاہتے ہیں کہ اپنے بچوں کی شادی کسی اچھی جگہ پر ہو تو اس کی نیت کر لیں، کیونکہ آج قبولیت کی گھڑیاں ہیں، آج جو مانگو گے مل کر رہے گا۔ اپنے خاص مقصد کی نیت کرتے ہی فوری طور پر آپ نے ایک بار پڑھنا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور پھر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ اللہ کریم کے ایک نام کا وظیفہ ہے۔ آپ نے یا حفیظو پڑھنا ہے۔ یہ رب کریم کا ایک ایسا صفاتی نام ہے جسے غیبی موکل بھی کہا جاتا ہے۔ یا حفیظو پڑھنے سے آپ رب کی حفاظت میں چلے جائیں گے، رب کی ذات آپ کی حفاظت فرمائے گی۔ جو لوگ سفر کے مہینے میں نقصانات کے خوف سے، حادثوں کے خوف سے، تباہی بربادی کے ڈر سے، جادو جنات کے خوف سے کوئی کام شروع نہیں کرتے اور پریشان رہتے ہیں، آج وہ سفر کی 26 تاریخ جمعرات کے دن یا حفیظو یا یہ وظیفہ پڑھ لیں، پھر پورا سال دل کھول کر جو کام کرنا ہے کریں، جہاں جانا چاہتے ہیں جائیں۔ آج میں آپ کو کسی بھی طرح کی نحوست، کسی بھی طرح کے حادثے یا کسی بھی طرح کی مصیبت سے بچنے کا عمل بتا رہی ہوں۔ یا حفیظو پڑھنے سے آپ کے قریب غیبی موکل حاضر ہو جاتا ہے جو آپ کی حفاظت فرماتا ہے اور جادو جنات تمام بندشوں کو توڑ دیتا ہے۔ یا حفیظو رب کریم کا وہ نام ہے جو جادو جنات اور تمام بندشوں کا آخری حل ہے، جو کہتا ہے کہ میں وظائف پڑھ کر تھک گیا ہوں، مجھ پر جادو جنات کے اثرات ختم نہیں ہوتے، چلتا کاروبار بند ہو جاتا ہے، کام ہاتھ سے نکل جاتا ہے، کامیابی دور ہو جاتی ہے، تو وہ شخص آج یا حفیظو پڑھ لے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے، توجہ کیجئے۔ یا حفیظو ایک بار ہو گیا، یا حفیظو 2 بار ہو گیا، یا حفیظو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ یا حفیظو کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ آج اگر آپ 11 بار یا حفیظو پڑھ لیں گے تو پورا سال رب کی حفاظت نصیب ہوگی، پورا سال سکون کے ساتھ برکت والا گزرے گا، ہر طرح کی نحوست، پریشانی اور مصیبت دور ہو جائے گی اور آپ ایک آزاد اور پرسکون زندگی گزاریں گے۔ اب یا حفیظو کو 11 بار پڑھنے کے بعد فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ایک قرآنی سورت کا وظیفہ ہے۔ آج 26 صفر جمعرات کے دن آپ نے سورۃ الاخلاص پڑھنی ہے۔ سورۃ الاخلاص وہ سورت ہے جسے پڑھنے والا کبھی کسی کا محتاج نہیں ہوتا۔ سورۃ الاخلاص پڑھنے سے گھر سے بیماریاں دور ہو جاتی ہیں۔ سورۃ الاخلاص پڑھنے سے اللہ پاک کی ذات آپ کی ہر دلی مراد پوری فرماتی ہے۔ سورۃ الاخلاص کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ کہہ دو وہ اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، سب اس کے محتاج ہیں، نہ کوئی اس کی اولاد ہے اور نہ وہ کسی کی اولاد ہے اور نہ ہی اس کا کوئی ہمسر ہے۔ الحمدللہ سورۃ الاخلاص ہر کسی کو زبانی آتی ہے۔ آپ نے سورۃ الاخلاص کو دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ 7 بار سورۃ الاخلاص پڑھتے دوران اللہ والے فرماتے ہیں اگر آپ اپنی حاجت کی نیت کر کے بیٹھیں، 7 بار سورۃ الاخلاص پڑھیں اور 7 حاجت کے لیے دعا مانگے تو اللہ کریم انشاءاللہ العزیز آپ کی 7 حاجتوں کو پورا فرمائے گا۔ سورۃ الاخلاص کو 7 بار پڑھنے کے بعد آخری اور تیسرا وظیفہ آپ نے جو رب کریم کے 2 ناموں کا کرنا ہے وہ سفر کی 26 تاریخ اور جمعرات کے دن کا خاص شرطیہ عمل ہے۔ آپ نے یا حیو یا قیوم پڑھنا ہے۔ گھر میں اگر کوئی ایک شخص بھی سفر کی 26 تاریخ جمعرات کے دن یا حیو یا قیوم پڑھ لیتا ہے تو انشاءاللہ اللہ کی حفاظت نصیب ہوگی۔ دنیا والے اگر آپ پر جادو کروائیں گے تو واپس پلٹ کر انہی پر جائے گا۔ جو کوئی آپ کا برا چاہے گا، جو کوئی آپ کے سامنے رکاوٹ یا بندش بنے گا، ہر طرح کی نحوست، ہر طرح کے جادو جنات کے اثرات، ہر طرح کی شیطانی اور زمینی آفات سے اللہ کی حفاظت نصیب ہوگی۔ جب کوئی بندہ اللہ کی حفاظت میں چلا جاتا ہے تو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ اللہ تعالیٰ کے یہ 2 نام پڑھنے کا طریقہ یہ ہے، یا حیو یا قیوم 1 بار ہو گیا، یا حیو یا قیوم 2 بار ہو گیا،
یا حیو یا قیوم 3 بار ہو گیا۔ اسی طرح سے آپ یا حیو یا قیوم کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 21 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ تینوں اعمال بتائے گئے طریقے اور ترتیب کے ساتھ پڑھ لیں تو اس کے بعد ایک بار درود پاک پڑھنا ہے۔ جو درود پاک پہلے آپ پڑھ چکے تھے، اس کے ساتھ ہی آپ کا عمل مکمل ہو جائے گا۔ اب آپ نے ماہ سفر کی 26 تاریخ جمعرات کے دن یہ 3 اعمال بتائے گئے طریقے، ترتیب اور تعداد کے ساتھ لازمی پڑھنے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کو رب کریم کی حفاظت نصیب ہوگی۔ عمل کرنے کے بعد صدقہ ضرور نکالیے کیونکہ صدقہ بہت ضروری ہے۔ انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفاظت میں لے لے گا۔ یہ وظیفہ بہت مضبوط ہے۔ اگر کوئی بکاری بھی پڑھے تو بادشاہ بن جائے، غریب پڑھے تو غنی ہو جائے، امیر پڑھے تو اور زیادہ دولت مند ہو جائے۔ آپ نے اس وظیفے کو لازمی کرنا ہے۔ انشاءاللہ اس وظیفے کی بدولت آپ کی ہر حاجت اللہ پاک پوری فرما دے گا۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں لکھ کر ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے، مجھے بھی اپنی نیک دعاؤں اور نیک تمناؤں میں لازمی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔